درود پاک پڑھنا اللہ و رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہاں سے کتنے لوگ سننا چاہ رہے ہیں پر ہاتھ اٹھا کر کہنا سبحان اللہ. ماسٹر صاحب آپ کے بالکل دعا کا طالب ہو. علماء کرام ایک بار محمد صاحب کہنا سبحان اللہ. نقیب صاحب پڑھنے کی اجازت اور پڑھ دیا جائے. ایک بار پیار سے کہہ دیں سبحان اللہ. مدثر بابو یہ دیکھیے ہمارے کلاس ساتھی بیٹھے ہیں, اللہ ان کو سلامت رکھے. ایک بار محمد صاحب کہہ دیں سبحان اللہ. جاوید بھائی مسکرا کر بول دیں سبحان اللہ. یہ تیرا سیدھی کو بند کیجیے سانڈ لاجواب ہے. ایک بار اور پیار سے کہہ رہے سبحان اللہ. کہ ہر پل برسے شہر نبی میں رحمت کی فہار. ہر پل برسے شہر نبی میں رحمت کے فہار. ہر پل برسے شہر نبی میں رحمت کے Bye.
پیارا سارے دنیا آپ کے در پہ جاتی ہے ایک بار اور پیار سے کہہ رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ پاتے ہیں آخر کیا کہ تیرے پیٹ پہ ہے پتھر پاتے ہیں آخر کیا کہ تیرے پیٹ پہ ہے پتھر بات ہے آخر کیا بات ہے آخر کیا کہ تیرے پیٹ پہ ہے جب کہ تیرا صدقہ تھا کر جب کہ تیرا صدقہ تھا کر جب کہ تیرا صدقہ تھا کر جیتا ہے سنسار تیرا دربار ہے پیارا شہر پیارا